अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ असद अली टूर अपने प्रोग्राम असद टूर अनसेंसर्ड में। आज हम सुप्रीम कोर्ट में कुछ बड़ी अहम और दिलचस्प पेशरफ्त हो रही हैं, उन पर बात करेंगे। आपको मालूम है, अब ज़राए बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक्टिव होने जा रही है। चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ साहब अब जो दायर हुई हुई कंप्लेंट्स हैं उनकी तफसीलात मांग रहे हैं। क्या उनके मकासद हैं और ये किन के ख़िलाफ़ कंप्लेंट्स हैं जो वो टेकअप करेंगे, तो बेनिफिशरी कौन होगा, इस सब पर बात करेंगे। इसके अलावा आज हम बात करेंगे जो चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ साहब को जो अब धमकियाँ दी जा रही हैं, और ये सिर्फ चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ साहब तक नहीं, ये हमारे जो एक सहाफ़ी हैं नबील अनवर ढक्कू साहब, उनको भी टीएलपी की तरफ से दी जा रही हैं। वो डॉन के कॉरस्पॉन्डेंट हैं, बहुत ही वेल रिप्यूटेड जर्नलिस्ट हैं चकवाल के। और रियासत क्या कर रही है एक ऐसे वक्त में जबकि इस साल 7 सहाफ़ी ऑलरेडी इन 7 माह में कत्ल हो चुके हैं। तो इस सब पर बात करेंगे। अदील, ये आपका क्योंकि इलाका भी चकवाल ही है, ठीक है, ये नबील ढक्कू साहब कैसे जर्नलिस्ट हैं और ये जो आपके लिए कितना ये मामला तशवीशनाक है, इस अंदाज में उनको धमकियाँ। नबील अनवर ढक्कू जो है वो मुझसे तो काफ़ी सीनियर है, एक तवील अर्सा से, और वो डॉन इंग्लिश के साथ ही वापस हैं, डॉन न्यूज़ पेपर के साथ, और चकवाल बेस्ड जर्नलिस्ट हैं। और उनकी जो खबरें हैं उसके ऊपर इवन 100 मोटर नोटिस दी हुई हैं। अभी रिसेंटली आपको याद होगा जब चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के कालबन अमीर वकील साहब, उन्होंने सर कहा वो जो जिना गार्डन है वहाँ पर, जिना गार्डन था बाबर गार्डन जो भी था, वहाँ पर कुछ कॉम्प्लेक्स बनाने की कोशिश की। ये खबर वहाँ पर उन्होंने नबील अनवर ढक्कू ने दी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसका कॉग्निजेंस लिया और फिर वो मामला रुक भी गया। इस तरह मुख्तलिफ पानी के इशूज़ के ऊपर बहुत सारे ह्यूमन एंगल की स्टोरीज उन्होंने की। अब हुआ ये है, जैसे कि आपको मालूम है, एक फैसला चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ साहब की सरबराही में एक बेंच ने साबित फरमाया है, और वो फैसला पहले तो आपको याद होगा रिपोर्ट हुआ कि एक मुलजिम है जो गालिबन कादियानी है, और उसने कुछ अशात जो हो चुकी थी उसको शेयर किया था, उसके ऊपर उसका गिरफ्तारी थी, उसको खैर सुप्रीम कोर्ट ने कट शॉर्ट जमानत दी, और लीगल ग्राउंड सुप्रीम कोर्ट ने तमाम देखे। उसके बाद कहा कि ये जुर्म नहीं करता है, ना उसको सजा दे दी गई है, लिहाजा उसको जमानत दी जाती है। जिसके बाद फिर काफ़ी बैकलैश आया, सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर एक वजाहत जारी की, उससे तशफ़ी नहीं हुई। फिर सुप्रीम कोर्ट ने यूँ किया कि रिव्यू पिटीशन आ गई, उसी रोज़ उसको समात के लिए फिक्स कर दिया अगले रोज़ के लिए। पंजाब गवर्नमेंट ने रिव्यू कर दिया, रिव्यू के ऊपर तमाम उलमाए कराम को भी सुना गया, फैसला दे दिया गया। फैसला दिया गया, उसके बाद फिर भी बहुत से लोग नालां हैं, और बहुत से आलमदीन जो हैं वो ये समझते हैं कि हम अभी फैसले का जायज़ा लेने के बाद ही अपनी राय देंगे, मगर बहुत से ऐसे लोग हैं जो ऑलरेडी उसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। फिर उसके जवाब में एक दफ़ा फिर वजाहती बयान जारी हुआ सुप्रीम कोर्ट जाने से, मगर ये मामला ठहरता नज़र नहीं आ रहा। फिर हमने रात को देखा कि एक मौलाना साहब हैं, कोई उनको पीर साहब भी कह रहे हैं, गालिबन ज़हूर हसन बुखारी उनका नाम है, मैं कहती मुझे नाम मालूम नहीं, शेखपुरा से उनका ताल्लुक़ बताया जा रहा है। उन्होंने एक तकरीर में चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ साहब को जान की धमकी का कैसे, उन्होंने तो ये कह दिया कि 1 करोड़ रुपये उनकी सर की कीमत लगा। ये वीडियो हमारे दोस्त हैं नबील अनवर ढक्कू साहब चकवाल से, उन्होंने सबसे पहले शेयर की। इसके अलावा अभी रिसेंटली एक वो सहाफ़ी हैं, उनका काम है, इतनी बड़ी खबर है, कोई चीफ जस्टिस मुल्क के चीफ जस्टिस के सर की कीमत लगा रहा है, सहाफ़ी कैसे वो खबर। बिल्कुल, और इसी तरह एक और अभी उन्होंने खुद ट्वीट किया नबील ने। हालांकि मैं ये ज़रूर समझता हूँ प्रिंसिपली कि खबर की हद तक तो खबर है, लेकिन हम लोगों को ये ज़रूर देखना चाहिए कि हम लोग ये वीडियो शेयर करके भी कहीं उस जो मौलवी है उसके पैगाम को फैलाने का बायस ना बने। आपकी बात काफ़ी हद तक दुरुस्त है, लेकिन इसमें इशू ये है ना कि जब आप एक चीज़ को सामने लाएंगे नहीं, फिर लोगों को समझ भी नहीं आएगी, जिनको पता होना चाहिए उनको पता नहीं चलेगा। अब आपको मालूम है यहाँ पर चले, हम तो जर्नलिस्ट उस चीज़ को कर रहे हैं, हमारे जो वज़ीर मौसूफ हैं राजस्थान वजारत इत्तलात, उनके पास तारक साहब का नाम है, ताउला तारक साहब, उन्होंने उस वीडियो को शेयर करके चले ठीक है आपने शेयर कर दी, उसकी मजम्मत कर रहे हैं और तकलीफ कर रहे हैं। मैंने कहा ये काम तो हमें करने दें साहब,
آپ وزیر صاحب ہیں, آپ نے عملی طور پر کچھ کرنا ہے, آپ نے ان کی سیکورٹی کو یقینی بنانا ہے. اب سر انٹرسٹنگ چیز یا زیادہ افسوسناک چیز وہ یہ ہے کہ چلے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک فیصلہ دیا, اس کے اوپر آپ تنقید کر رہے ہیں, جو کچھ ان کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں میں تو اس کی مذمت کرتا ہوں, آپ بھی کرتے ہیں, بہت شرمناک ہے وہ سب. بالکل. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اب ایک جرنلسٹ ہے جو میئرلی اپنی جاب پر, اب مسئلہ یہ ہو چکا ہے 30 سال کے پاس سیکورٹی یا وہ جرنلسٹ ہے, وہ بے یار و مددگار اپنے گھر میں محسوس ہو کر بیٹھ چکا ہے. جس طرح کی دھمکی آمیز ویڈیو اب اس کے حوالے سے جاری ہو رہی ہیں, جو مولوی حضرات ہیں, جو بھی میں ان کے نام نہیں جانتا, جنہوں نے یہ ویڈیوز کی لوکل کلیرکس کے اعتبار سے, انہوں نے باضابطہ طور پر انہیں کہا ہے کہ آپ کا سافٹ ویئر ہم اپڈیٹ کریں گے. تو یہ بڑا افسوسناک ہے. اس پر میری اطلاعات کے مطابق اپنے دن سے قبل ہی اٹارنی جنرل آف پاکستان نے یقین دہانی کروائی ہے کہ FIR جلد ہوگی. آپ دیکھیں, لیکن اس میں جو سب سے زیادہ تشویشناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے, ہم بار بار کہتے ہیں کہ جو مولوی ہیں پاکستان میں, خاص طور پہ TLP جیسے کہ جو جماعتیں بنی ہیں یا بنائی گئی ہیں, ٹھیک ہے, یہ جماعتیں کس طرح سے بلاسفمی اور مذہبی کارڈ کا استعمال کرتی ہیں اگر کوئی ان پر تنقید کرے یا ان کی اتھارٹی کو چیلنج کرے. آپ دیکھیے کہ وہ نبیل ڈھکو صاحب پر, جنہوں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا, ان پر کہہ رہے ہیں کہ یہ ختم نبوت کے اور یہ قادیانیت کے اور یہ وہ اس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں ان کے اوپر, ٹھیک ہے. اور اب جرم نبیل صاحب کا کیا ہے کہ انہوں نے اس مولوی کو ایکسپوز کیا جس سے چیف جسٹس قاضی فیصل کے سر کی قیمت لگائی, اور یہ TLP کا سربراہ سعد رضوی, نہیں یہ ٹھیک ہے, جو جنہوں نے ان کو کیا نبیل ڈھکو صاحب کے بارے میں جنہوں نے یہ سعد رضوی نہیں, ان کی شکل ملتی ہے ان سے, مگر یہ کوئی اور مولوی صاحب ہے, لیکن ہے یہ بھی TLP, غالباً, ٹھیک ہے. یعنی آپ اندازہ کیجیے, بجائے اس کے کہ یہ اس مولوی کو ڈس آن کرتے ہوئے چیف جسٹس کو دھمکی لگایا تھا, یہ اس کو ایکسپوز کرنے پر جو لوگ ایکسپوز کر رہے ہیں ان کو دھمکیاں لگا رہا ہے. یہ ہماری ریاست کی عادت ہے, اور میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ اب پاکستان کے سیکورٹی اداروں کو فوری طور پہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کا یہ سیکورٹی ڈیٹیل ہے اس کا جائزہ لینا چاہیے کہ وہاں پر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ایسا ویسا بندہ نہ ہو, کیونکہ ہم ایک سانے سے گزرے ہوئے ہیں, ہم دوسرے سانے سے نہیں گزرنا چاہتے. خدا چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو لمبی زندگی دے اور ان کو محفوظ رکھے ہر قسم کے اس سے. اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اگر ریاست کا چیف جسٹس کو بلیک میل کیا جائے, یوں ولنریبل بنایا جائے, تو ایسے مذہبی گنڈوں کو کیا اس ریاست میں پلنے دینے کی اجازت دینی چاہیے؟ کیا ایسی جماعتوں کی ایگزسٹنس ہونی چاہیے؟ اور یہ TLP اس سال جو کچھ کرتی پھر رہی ہے, اور یہاں یہ صرف TLP کی بات نہیں, اس ججمنٹ کے اوپر راولپنڈی میں ایک بہت بڑی کانفرنس ہوگی, اس میں کیپٹن صفدر صاحب جو وزیر پنجاب کے شوہر ہیں وہ وہاں پر کھڑے ہو کر تقریریں کر رہے ہیں, اس فیصلے پر تنقید کر رہے ہیں. لائک کوئی لمٹ ہوتی ہے. یہ ریاست خود کے اس لیول پر چلی جائے گی تو پھر یہ بچتا کیا ہے؟ اور اب سوچیے یہ چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ ایک ویل ریپیوٹیڈ اور قابل صحافی کے ساتھ ہو رہا ہے, تو عام گلی محلے کے آدمی کو یہ مولوی کس طرح ڈراتے ہوں گے, کس طرح دھمکاتے ہوں گے ان بلاسفمی کے الزامات سے. تو یہ بڑا ہی شرمناک تشویشناک ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ ریاست کیا کرتی ہے. ہم پھر دعا گو ہیں کہ خدا چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو لمبی زندگی دے, خدا نبیل ڈھکو صاحب کو لمبی زندگی دے, محفوظ رکھے ان شر پسندوں سے. حکومت کو فوری طور پہ ان کی سیکورٹی کی بھی ذمہ داری لینی چاہیے, ان کو بھی سیکورٹی دینی چاہیے. وہ کیونکہ چکوال میں رہتے ہیں, ایک لوکل شہر کے وہ ڈاؤن کے ویل ریپیوٹیڈ روزنامہ کے وہ کورسپونڈنٹ ہیں, ان کی جان مال سب سے ضروری ہے. اب ہم آتے ہیں اگلی خبر کی طرف. پھر آپ نے نہیں لے لی وہ گورنمنٹ کو 2/3 میجارٹی نہیں لگانا, آپ نے وہ ڈیٹیل ججمنٹ دینی ہے آپ نے, پھر وہ اس کی 12 جولائی والے فیصلے کی مخصوص کوشش کی. پھر میں کروں ٹیک اپ کو, پھر آپ کو لگے پتہ یہ کیا کر رہے ہیں ویسے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب گزشتہ 3-4 ہفتوں سے چیمبر پر لیے جا رہے ہیں. 12 جولائی کے بعد کیا صدمہ لگ گیا کیا, چیمبر سے نہیں آ رہے بھائی؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ چیمبر ورک تو کر رہے ہیں, 3 ہفتوں کا چیمبر ورک ہے. اب جو نیکسٹ ویک ہے اس سے جو جو نیکسٹ ویک ہے اس میں چیف جسٹس قاضی فائز صاحب جو ہیں عدالت میں واپس آئیں گے. جو 3 ہفتوں کا چیمبر ورک ہے, جو میں نے انفارمیشن لی تھی, جس روز یہ میرے پاس خبر آئی تھی کہ چیف جسٹس 12 جولائی کے بعد
किसी बेंच का हिस्सा नहीं होंगे। 12 जुलाई से मतलब ये है कि 12 जुलाई जुम्मे का दिन था, फैसला आया, उसी रोज़ कॉल लिस्ट आई। उस कॉल लिस्ट में देखा तो चीफ जस्टिस का नाम नहीं है। तो जब चेक किया मालूम ये हुआ कि कुछ फैसले हैं जो चीफ जस्टिस ने अप्लीकेट करने, ऑब्वियसली जो महफूज हो चुके हैं फैसले, और अब उनकी रिटायरमेंट भी करीब है, और अब शायद उस रिटायरमेंट में कोई और रुकावट भी नज़र नहीं आ रही। तो उन्होंने अब तैयारी पकड़ना शुरू की। बेसिकली आपको मालूम है रिटायरमेंट से कबल जजेस साहिबान की ये कोशिश होती है जो फैसले उनके हैं वो लिख कर अनाउंस करके जाए। तो ये एक बेसिक रीज़न और ये 12 जुलाई के बाद उनको एहसास हुआ कि अब तो रिटायर ही होना पड़ेगा, तो फैसले लिखी दी। अब ये उससे पहले उनको नहीं एहसास हुआ कि 1 माह का टाइम होता है कि उसमें फैसला लिखना होता है, जो उन्होंने जस्टिस अतरुल्लाह को नोट लिखा। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। अब यहाँ पर इशू ये है कि जो मैंने पूछा, उनको वो 1 माह की मुद्दत 12 जुलाई के बाद याद आई। हो सकता चैम्बर में हो बैठे सकता है उन्होंने उन्होंने फैसला पहले ही लिखा। सोच रखा हो सर ये फैसला, क्योंकि केस चल रहा था, उनको बैठी थी, उन्होंने सोच रखा हो कि जैसे ये केस कंक्लूड होगा मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ ना, आपको ना मुझे लेकिन लाइव सा साफी है, मुझे चीज़ों का पता नहीं होता, इसलिए मैंने कहा आपसे समझूं। जिस मंडे से वो बेंच में नहीं बैठे, उस मंडे से सुप्रीम कोर्ट में मौसम गर्मा की तातीलात भी शुरू हो रही। हमें ये चीज़ भी ध्यान में रखनी चाहिए। अब मौसम गर्मा की तातीलात में तासुर ये है कि अगर 2 माह की छुट्टी है तो 1 माह जज साहिबान जो है वो काम करते हैं, 1 माह तातीलात होती हैं, वो काम होता है चाहे जुडिशल आप बेंच में बैठें या चैम्बर में बैठें। जब चैम्बर में भी जजेस साहिबान पहले तो होते नहीं, आपको मालूम है फैसले लिखने होते हैं। तो मुझे इतला ये मिली जब मैंने चेक किया अपने सोर्स से, मैंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब की तबीयत तो ठीक है, क्यों कर वो बेंच में नहीं आ रहे। तो उन्होंने बताया कि भाई तबीयत बिल्कुल ठीक है, आप खाते जमा रखें, वो फैसले लेते हैं। मैंने कहा कौन से फैसले? तो उन्होंने बताया 2 फैसलों को उन्होंने मेरे सामने जिक्र किया, शायद और भी हों। एक था मुबारक खानी साहब वाला जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, जो आ गया, और दूसरा फैसला था नैब तरमी का जो ऑलरेडी महफूज है, आपको मालूम है 5 अपनी लाजिम है जिस केस में इमरान खान साहब भी पेश हुए थे, और उसको 1 माह से ज़्यादा हो गया वैसे। अच्छा, बहरहाल जो भी है वो उस पर राय का फलन ये भी कहा जा रहा है कि असर मिर्जा साहब ये ना कहते हैं कि नैब तरमी वाला फैसला क्यों नहीं आ रहा। तो वो फैसला आप उन्होंने तहरीर करना है, ये कर लिया हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली। इसी तरह कुछ ऐसे फैसले होंगे जो मेन स्ट्रीम में नहीं होते, मुफादयामा के केसेस नहीं होते। तो मेरा ख्याल है पर्पजली ये जो चैम्बर वर्क उन्होंने किया वो इसी वजह से किया है, जो उनका पेंडिंग काम है जुडिशल साइड पे वो उसको मुकम्मल कर लें, और फिर शायद अब जब वो बेंच पे वापस आएँ तो फिर हम उनका एक नया रूप देखें। क्योंकि हमारे दोस्त हैं अकील अफजल साहब, कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, अकील अफजल साहब जो सदर भी हैं आजकल प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने कल एक ट्वीट किया, खबर भी दी गल कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने रिकॉर्ड मंगवा लिया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का कि कौन कौन से शिकायत पेंडिंग है। आपको मालूम होगा हाल ही में, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि अब जिस सीक्वेंस से शिकायत आई है डेट वाइज उसी उससे टेकअप भी की जाएगी। ये बात और ये बड़ी मेरी नज़र में असल खबर ये है, ये है ये, और ये बात मुझे याद पड़ रहा है शायद तो बिगी साहब से एक दिन बात हुई थी, वो भी इसी तरह की बात कर रहे थे कि जो सीक्वेंस वाइज है ऐसी टेकअप तो होती है दरख्वास्त में। मुझे इनर वर्किंग ऑफ द सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का ज़्यादा आइडिया नहीं है कैसे टेकअप होती है, मगर इट डज मेक सेंस कि शायद जो पहले दायर हुई हो उसको पहले टेकअप किया जाए। वैसे माजी में ऐसा नहीं होता है बहरहाल, लेकिन अब अगर पीयूष सिद्दीकी साहब ने कहा है तो ऐसे मैं गलत बंदे का ना गलत बंदे के सामने लाया बैठा। अच्छा, अब हुआ ये कि यहाँ पर जो शिकायत हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। एक तो वो शिकायत है जो आजकल दायर हो रही है, एक अभी हम बात कर रहे हैं तो शिकायत दायर हो रही है, वो हो रही है इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 4 मेंबरान के खिलाफ आजम सवादी साहब। एक दरख्वास्त ये शिकायत हम कहेंगे वो इन्हीं 4-5 लोगों के खिलाफ दायर की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और उससे कबल इन्हीं के खिलाफ एक दरख्वास्त दायर कर चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही वाबस्ता हबीब आदिल शेख। और फिर आते हैं जजेस साहिबान की तरफ। आपको मालूम है आमिर फारूक साहब के खिलाफ जो कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाकायदा तौर पर एक शिकायत दर्ज कर चुकी, और जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के खिलाफ आ चुकी है, जस्टिस गालिबन बाबर सत्तार साहब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के खिलाफ तो एक अंबार है मेरे ख्याल से शिकायत का, और मोस्टली जजेस के खिलाफ जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बिलखसूस वो जजेस जिनका शुमार उनमें होता है जिन्होंने खत लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को अदालती मामला में मुताबिक। और भी कई जजेस साहिबान हैं। जस्टिस मलिक शहजाद साहब जब वो एलिवेट हो गए
ان کی ایلیویشن سے 2-4 روز قبل ایک شکایت آئی اور اس کے بعد ان کو ایلیویٹ کر لیا گیا، اور جب وہ ایلیویٹ ہو گئے، حلف لے لیا، اس کے بعد پھر ان کے اگینسٹ مظاہرہ بھی ہوا اسلام آباد میں، وہ بھی شکایت پینڈنگ ہے۔ تو بہت ساری سر شکایات ہیں۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کیونکہ چیف جسٹس سے بھی آپ کو یاد ہوگا ایک تقریب میں ایک یہاں پر ہماری ہی شاید کوئی ہوئی تھی تقریب، جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ سمپوزیم تھا یا جو بھی سیمینار تھا، چیف جسٹس نے خطاب کیا تو کہا تھا کہ 100 سے زائد شکایات اس وقت پینڈنگ ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں، ہم نے ان کو بھی دیکھنا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں 100 شکایات جمع، یہ جو شکایات آئی ہیں ان میں سے سب سے پہلا نمبر پورا کس کے نام پر نکلتا ہے، کس کو سب سے پہلے فکس کیا جاتا ہے، کیونکہ ایک ایسے ہیں جن کو ابھی تک فکس کیا جا چکا ہے، وہ جسٹس نظائر علی اختر نقوی، جن کو اب ہم جسٹس بھی نہیں کہہ سکتے تو ہاں بالکل، اور وہ ایک ایسا پریسیڈنٹ سیٹ کیا گیا کہ جس کی وجہ سے جسٹس اجازت حسن بھی ریزائن کر دی تھی، اپیرنٹلی ایسے ہی نظر جی۔ آتا ہے۔ اچھا چیز یہ ہے کہ اگر چیز سے شکایات مرکب کرتے ہیں جسٹس ملک شہزاد احمد کے ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ ان سے نہ کچھ ٹھیک ہے، جسٹس طارق جہانگیری کے خلاف اسٹیبلشمنٹ ان سے نہ کچھ، جسٹس ارباب طاہر اسٹیبلشمنٹ ان سے نہ کچھ، شہزاد والا خان۔ تو کیا یہ تعصب نہیں جائے گا کہ جسٹس محسن اختر کیا نہیں اگین اسٹیبلشمنٹ ان سے نہ کچھ، ٹھیک ہے، بلکہ سنجید تپے ہوئے ٹھیک ہے، وہ مسنگ پرسن کیس میں انہوں نے سیکٹری کمانڈر کو بلا لیا تھا، کہا تھا اس کا لیول ایس ایچ او کا لیول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ایس ایچ او کو تھوڑا چھوڑا ہو کے کھڑا ہو گیا، اس نے کہا اچھا میرے لیول ہے، انہوں نے کہا میرے لیول میں سیکٹر کمانڈر ہے، تو اس نے دیکھا مورد کی طرف کہ تو جائے گا لائن میں نہیں جاؤں گا، اچھا نہیں ہے تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ اس کو یہ لگا، وہ اس کو بھی نہیں لگا، انہوں پتہ ہے وہ تو آئی جی کے بیٹ ڈھیلے ہو گئے تھے، انہوں نے کو مار دیتا، تو اچھا نہیں ہے۔ اب چیز یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کے خلاف شکایات ٹیک اپ ہوتی ہیں تو کیا یہ تعصب نہیں جائے گا کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب ان ججز کو تو اسٹیبلشمنٹ کی تلوار سے بچانے کے لیے نہیں آ گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ان کی گردن اتارنے کی جو خواہش، یعنی عدالتی گردن اتارنے کی خواہش جو اسٹیبلشمنٹ میں پائی جاتی ہے، اور یہ پھر سو کال محب وطن لوگ جو آتے ہیں کمپلینٹس لے کے، جن کو سارا ڈیٹا بھی مل جاتا ہے، جو مجھے اور آپ کو شاید صحافی ہوتے بھی نہیں ملتا ہوتا، ٹھیک ہے، تو ان کی منشا پوری ہونے جا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی کہ ٹھیک ہے یہ آپ سے تنگ ہے، تو میں گھر جانے سے پہلے چیمبر ورک کرتے ہوئے یہ بھی کام کر دیتا ہوں۔ سر دیکھیں، میں تو کہوں گا کہ ہمیں وی شوڈ ناٹ جمپ ٹو دا کنکلوژن۔ پھر آپ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ میں قاضی صاحب کے بارے میں بڑا محتاط ہو جاتا ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ اب یہاں پر ہم سیکچولی کیسے بیان کر سکتے ہیں۔ ہاں آپ کی بات بالکل درست ہے کہ آج اگر قاضی صاحب ایسا کچھ کام کرتے ہیں جس سے یہ تاثر بھی ظاہر ہو جائے کہ کیونکہ ٹائمنگ میٹر کرتی ہے نا، کس وقت پہ ٹیک اپ کرتے ہیں، بالکل بالکل، کیونکہ ایک ملک میں ایک ماحول بنا ہوا ہے، عدلیہ کے اوپر ایک دباؤ ہے، اس دباؤ کے ماحول میں اگر آپ وہ شکایات اور ان ججز کے بارے میں ٹیک اپ کرنے لگ جاتے ہیں جن کی آپ کے آگے آلریڈی شکایت سپریم کورٹ میں زیر سماعت اور مہینوں ہو گئے، آپ سو موٹو نہیں فکس کر رہے، ٹھیک ہے، وہ نہیں آپ کر رہے، لیکن یہاں پر ان ججز کا مستقبل آپ طے کرنے جا رہے ہیں۔ بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب یہاں پر تو یہ بھی ہے نا کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کے خلاف بھی بہت ساری شکایات، ہاں وہ ایون وہ یہ مقبول جان صاحب نے بھی بہت سارے لوگوں نے، مطلب شکایات تو سب بہت سارے لوگوں کے خلاف ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ نہیں ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل متحرک ہوگی، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ متحرک ہوگی سب سے پہلا معاملہ کون سا ٹیک اپ ہوتا ہے، کیونکہ ایک چیز اگین میں یہ کہوں گا کہ ہم لوگ اب آسانی کے ساتھ یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ بینچز ایسے ہو گئے یا یہ شکایت سب سے پہلے لگ گئی، اب شکایت لگے گی تو اس سپریم جوڈیشل کونسل میں صرف قاضی فائز صاحب تو نہیں، منصور علی شاہ صاحب بھی ہیں، اس میں منیب اختر صاحب بھی ہیں، اس میں ان کے ساتھ ساتھ دو اور فاضل ججز صاحبان جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد اور پشاور ہائی کورٹ کے۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر چیف جسٹس ابھی کسی ایسی درخواست کو یا شکایت کو ٹیک اپ کرتے ہیں تو کیا یہ ججز صاحبان اس کو ایسے ہی مان لیں گے یا پہلے پوچھیں گے، سوال جواب کریں گے کہ بھائی کیسے آپ نے ٹیک اپ کر لی،
اور وہ ایک الگ بات ہے کہ اختیار ابھی بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں میری جہاں تک انڈرسٹینڈنگ ہے چیف جسٹس کے پاس یہ ہے کہ وہ کون سے معاملے کو ٹیک اپ کرتے ہیں، کس معاملے کو ریفر کرتے ہیں۔ کمیٹی میں آن دی ادر ہینڈ معاملات تھوڑے سے مختلف ہوتے ہیں، جہاں پر آپ نے خبر سنی تھی کہ چیف جسٹس پہلی دفعہ اقلیت میں چلے گئے ایز چیف جسٹس آف پاکستان، اور جسٹس منصور اور جسٹس منیب کی ویئر کر گئی ان کی رائے۔ اب یہاں پر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوگی کہ جس معاملے کو ٹیک اپ کریں گے چیف جسٹس پاکستان، اس پہ سب سے پہلے جو رسپانس ہے وہ آئے گا سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران کی جانب سے، وہ اس کو کس طرح رسپانس کرتے ہیں۔ اور پھر آبویسلی ہسٹری ول ٹیل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ماضی قریب میں کر چکے ہیں، کیا اب بھی وہی کریں گے؟ اب تو ان کی ریٹائرمنٹ بھی قریب ہے، بہت سے لوگ تو شاید یہ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ اپنی لیگیسی جو ہے اس کو بچانے کی بھی کوشش کر سکتے ہیں، اور بہت سے ایسے کام بھی کر سکتے ہیں جو آج ہم ان سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے، جو ہم سپتمبر 17 سے پہلے ان سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے، شاید وہ کام اب وہ کر دیں، مگر یہ بھی شاید ہماری خام خیالی ثابت ہو، کیونکہ میری دانش میں تو ہم نے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب سے بہت سی امیدیں باندھ رکھی تھی، مگر جب انہوں نے ہمارے سامنے بہت سے ایسے اقدامات اٹھائے جس سے ہماری امیدیں تو ٹوٹ گئی، مگر اب ایسے چیزیں وہ کر رہے ہیں، اس طرح کے اقدامات ان کی جانب سے ہو رہے ہیں، جس سے تاثر یہ ملتا ہے کہ بالکل ہی جو معاملات ہیں وہ مختلف تھے جن کو ہم سوچ رہے تھے۔ تو اب اس وقت ان سے کسی بھی طرح کی کوئی بھی آپ توقع کر سکتے ہیں، کوئی بھی بعید نہیں ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ موسٹ امپورٹنٹلی ریٹائرمنٹ جو ہے ان کی قریب ہے، تو یہ ہو سکتا ہے ریٹائرمنٹ سے قبل اکثر جو سینئر وکلاء وہ کہتے ہیں کہ ججز بڑے لیتھل ہو جاتے ہیں، خاص کر کے چیف جسٹس صاحبان، تو دیکھتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مزید کتنے لیتھل ہوتے ہیں اور کس کے اگینسٹ ہوتے ہیں، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اگر اپنی عدلیہ یا اپنے ہی جو ان ججز صاحبان کے خلاف اگر آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کوئی سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت ٹیک اپ کرتے ہیں، تو سب سے بڑا سوال اگینسٹ قاضی فائز صاحب کے اگینسٹ یہ آئے گا کہ بھائی یہ وہ 6 ججز صاحبان ہیں جنہوں نے آپ سے شکایت کی تھی، اور اس شکایت میں تو اس کو بھی ریفرنس سمجھتا ہوں جسٹس عامر فاروق صاحب کے خلاف، اگر ان 6 کے خلاف آپ نے ٹیک اپ کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ کو پھر جسٹس عامر فاروق صاحب جو کمیشن کے ممبر ہیں، کونسل کے ممبر ہیں، ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کی ناک تلے یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے، تو اصل تو کام پھر وہاں سے شروع ہوگا اگر آپ نے ان 6 ججز سے شروع کرنا ہے۔ دیکھتے ہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عامر فاروق سے کام شروع کرنا چاہیے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ابھی شروع کرنا چاہیے، میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ ان 6 پہ آتے ہیں تو پھر پہلے ان کا نمبر۔ لیکن دیکھیں نا، چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ جی وہ ہو سکتا ہے لیگیسی بنانے کے لیے کچھ جس ساتھ سے کھوسا کی طرح آخری دنوں میں ذرا ٹھیک ہے اسٹریٹ بیک سے شاٹیں کھیلنے لگ گئے، لیکن چیز یہ ہے عدیل، وہ چیف جسٹس جو الیکشن کمیشن سے آنکھیں نہ ملا سکتے بلکہ الٹا ہمیں بھی ڈانٹ ڈپٹ ہوتی ہو کہ اب آئینی باڈی ہے اس کا نام، اس کا احترام کریں، یہ کریں، ٹھیک ہے، وہ چیف جسٹس الیکشن کمیشن کے بھی نیکا نو کہے گا کہ جناب میں اب آپ لوگوں کے مزید یہ غیر آئینی کام نہیں چلنے دوں گا، اور آخری 2 مہینے میں کیے ہوئے فیصلوں کی کیا حیثیت ہوگی جن پر تو کوئی عمل درآمد بھی نہیں کرے گا؟ آخری 4-5 ماہ میں تو انہوں نے چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کی ریٹ ختم کر دی تھی، تو آپ 2 مہینے میں کیا آپ وہ دیکھ رہے؟ مجھے ایک جج صاحب ایک ریٹائر ہے، میں ان کو کبھی بار ملوں تو وہ ہر دفعہ جب میں ان کو کچھ اس قسم کی گفتگو کروں تو مجھے اپنا کوئی نہ کوئی نا اپنے کہیں گے ان کو ایک پرنٹ نکال کے نا وہ ان کا کوئی وہ مجھے پرنٹ لا کے ان کو دے گا، مجھے یہ دیکھو میں نے یہ فیصلہ نہیں تھا، کیا حیثیت اس فیصلے کی کہ جو مجھے پڑھانے کے لیے دیا جانا ہے جس پر ہوا کچھ نہیں، بتائیے نا کیا وہ فیصلے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کی لیگیسی بنائیں گے ان 2 ماہ میں؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کی لیگیسی بن جائے گی، ان کی لیگیسی تو وہ ہے جو بن چکی ہے، مگر ایک کوشش ہوتی ہے، ہر چیف جسٹس یہ کرتا ہے کہ جانے سے پہلے تو ایسا کر جائے کہ بھائی اس کو لوگ اچھے الفاظ میں یاد رکھیں۔ جسٹس آصف کھوسہ نے بہت سے ایسے اقدامات کیے کہ ان کے کریڈٹ میں سب سے بڑی چیز جو میں سمجھتا ہوں جاتی ہے وہ ہے سابق صدر پرویز مشرف صاحب کا جو ٹرائل، وہ کہ وہ خصوصی عدالت نے کیا تھا، بلکہ مگر اس کو اسپیڈی بنانے میں ان کا کردار تھا، اور وہ ہمیں ان کو دینا چاہیے، مگر پھر بھی انہوں نے جو کچھ کیا آخر ایک 2 روز قبل جو انہوں نے میڈیا سے بات کی تھی کہ آپ وہاں موجود تھے، اس سب کے باوجود آج ان کو یاد کہاں سے کیا جاتا ہے؟ پاناما والی ججمنٹ، تو آج بھی قاضی صاحب جتنی مرضی لیگیسی بنا لیں، آئی ایگری ود یو، یاد قاضی فائز صاحب کو 13 جنوری کے فیصلے سے ہی کیا، اب وہ ان کے ایک گلے کی ہڈی بن چکا ہے، وہ نہیں ختم ہو سکتا۔ 13 جنوری کے فیصلے کے بعد اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب
मैं क्या समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो जो वो इस वक्त मेरे साहब हैं उनको कुछ बहुत बड़ा रिलीफ दे रहे तो मुझे नहीं लगता कि काजी फाइज साहब को उससे कुछ फ़र्क पड़ेगा, उनकी लेगेसी को उससे कुछ फ़र्क पड़ेगा। हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब अगर एक काम कर जाएँ तो वो शायद उनका अदलिया के ऊपर एहसान होगा, वो होगा कि वो उस 6 जजेस के ख़त के ऊपर जो आज कुछ नोटिस लिया गया था कि एक तवील अरसे से जिसकी फाइल कहीं गुम हो गई उसको मुकर्रर करें और एक स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स दें, या तो एक ऐसा मेकनिज़म बना कर जाएँ अपनी रिटायरमेंट से कवर जिससे आइंदा के बाद कोई इदारा कोई भी महकमा ये हिम्मत जरूरत न करे कि अदालती मामला में मुदाखलत हो, तो ये शायद उनके लिए एक फेस सेवन हो सकती है, अदरवाइज वो कुछ भी कर नहीं सकते। तो अदील ने एक टिप दी है चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब को कि अगर वो 6 जजेस ने खत के ऊपर कुछ कर दिखाएं तो हो सकता है लोग कहें कि चलो बेशक उन्होंने मुल्क में जमहूरियत का बेड़ा गर्क कर दिया 13 जनवरी के फैसले से, लेकिन चलो अदलिया की इंडिपेंडेंस के लिए तो कुछ किया। तो देखते हैं कि चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब क्या करते हैं। मेरी नज़र में तो 13 जनवरी का उनका फैसला ही उनकी लेगेसी है और अब वो उसी से याद रखे जाएंगे और वो जितना मर्जी कोशिश कर लें वो उससे बाहर नहीं आ सकते। लेकिन इस सब के बावजूद मैं दोबारा कहूँगा काजी फाइज साहब को धमकियाँ दी जा रही हैं, जो सहाफ़ी नबील भुट्टो साहब को धमकियाँ दी जा रही हैं, रियासत को हरकत में आना होगा। ये गुंडे जो मज़हब के नाम पर यहाँ पर बदमाशी कर रहे हैं उनको किसी सूरत में रियासत को नहीं टॉलरेट करना चाहिए। इट्स नॉट अबाउट द चीफ जस्टिस, इट्स काजी फाइज साहब, इट्स अबाउट हिज ऑफिस। ये नबील भुट्टो साहब नहीं, ये ओवरऑल सहाफ़ियों की सिक्योरिटी का मामला है। एक सहाफ़ी को आप ये धमकाते हैं, पूरी जर्नलिस्ट कम्युनिटी को चिलिंग मैसेज जाता है कि TLP पर कुछ रिपोर्ट ना करना वरना ये आपके ऊपर इस किस्म के इल्ज़ामात लगा के आपकी ज़िंदगी को खतरे में डाल देंगे। अगर रियासत चाहती है कि सहाफ़ी ट्रुथ टू द पावर बोलते रहें और वो ऐसे जो हमें आप कह लें कि सांप जो फिर रहे हैं हमारी गली कूचों में इनको बेनकाब करते रहें, तो रियासत को सहाफ़ियों को सिक्योरिटी देनी होगी। हम दुआ गो हैं नबील भुट्टो साहब की ज़िंदगी के लिए, मौजूदा जस्टिस काजी फाइज साहब की ज़िंदगी के लिए। अल्लाह इनको महफूज रखे, लंबी ज़िंदगी दे। और हम मजम्मत करते हैं TLP की और इन जैसी दीगर तंजीमों की जो ये मज़हब का खेलते हैं। ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।